अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आओ कुरान सीखें और सिखाएं बेसिक लेवल तक। इसमें हम लोग अभी नूरानी कायदा पढ़ रहे हैं और नूरानी कायदा में आज हम लोग पढ़ेंगे वीडियो नंबर 14, लेसन नंबर 14 वीडियो सीरीज़ के हिसाब से। और इसमें हम लोग पढ़ेंगे तशदीद मआ तशदीद, यानी तशदीद वाले हरूफ को तशदीद वाले हरूफ से मिलाना। यानी जैसे यहाँ पे आप देख लें, आप इसमें भी तशदीद है और इसके ऊपर भी तशदीद है। तो हम लोग यह चैप्टर पढ़ेंगे आज, और इंशाअल्लाह ये छोटा सा है, एक पेज का है। इंशाअल्लाह इसको हम लोग पूरा ख़त्म करने की कोशिश करेंगे। और इसके बाद में मद का है, 2 पेज और है, तो कोशिश करेंगे इसी बुक से, और नहीं तो फिर दूसरे बुक से हम लोग पढ़ेंगे। और इसके बाद इंशाअल्लाह कुरान शरीफ पढ़ने शुरू करेंगे इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल। तो चलिए शुरू करते हैं, बाकी बातें बीच में होती रहेगी। हाँ, और अगर आपने पिछला कुछ वीडियोज़ नहीं देखा है तो कुछ वीडियोज़ का लिंक अभी हम लोगों ने जो कुछ पढ़ा है इसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, आप वहाँ से ले सकते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। जैसा कि हम जानते हैं इसको हम तशदीद कहते हैं। ये 3 दांतों वाले को हम तशदीद कहते हैं। इसका कायदा होता है कि जिस हरूफ के ऊपर में होता है उसको हम जिस हरूफ के ऊपर में होता है उसको हम 2 बार पढ़ते हैं। एक बार पहले वाले हरूफ के साथ मिला करके और एक बार खुद। तो यहाँ पर के जब हम या के साथ मिलाएंगे तो हो गया या, तो यहाँ पे होगा या जा ज़बर यज, और फिर आगे काफ है, काफ के ऊपर में तशदीद है। तो यहाँ पे कायदा कहता है कि पहले वाले हरूफ के साथ मिल जाएगा। तो कैसे पढ़ेंगे फिर यहाँ पे इसको हम पढ़ेंगे जा काफ ज़बर जक, और फिर काफ के ऊपर तशदीद है तो काफ को 2 बार पढ़ना है। तो इसको पढ़ेंगे काफ खड़ी ज़बर का, यज़क का। एक बार और दूसरे तरीके से, या जा ज़बर यज, जा ज़बर जा, यज़्ज़ा, हो गया। लेकिन हमें आगे देखना है कि ये काफ के ऊपर में भी हमारा तशदीद है। तो जा काफ ज़बर जक, काफ खड़ी ज़बर का, यज़्ज़क का। जब हम कुरान शरीफ पढ़ते हैं तो हमें नज़र रखनी चाहिए कि अगला हरूफ के ऊपर में क्या है। अभी हमने पढ़ा या ज़बर या, लेकिन आगे हमारा नज़र गया जा के ऊपर में तशदीद है, तो फ़ौरन दिमाग में आएगा कि या और जा मिल जाएगा तो क्या होगा यज़। हिजे करने की जरूरत नहीं है, या के ऊपर में ज़बर है, या के ऊपर में ज़बर तो आवाज़ आएगी या, और आगे में तशदीद है यज़। फिर जा के ऊपर में ज़बर है जा, यज़्ज़ा, आगे वाले हरूफ के ऊपर भी तशदीद है तो जा काफ ज़बर जक, फिर इस पर खड़ी ज़बर है का, यज़्ज़क का। अब इसका हिज्जे होगा या जा ज़बर यज़, जा काफ ज़बर जक, काफ खड़ी ज़बर का, यज़्ज़क का। या राल ज़बर यज़, राल काफ ज़बर ज़क, यज़्ज़क, काफ ज़बर का, यज़्ज़क का, रा पेश रू, यज़्ज़क्करू। ये जज़म है। तो अलिफ लाम ज़बर अल, मीम दाल पेश मुद, दाल ज़बर दा मुद्दा, लेकिन फिर यहाँ पे तशदीद है तो दाल सा ज़बर दस, सा ज़ेर थी, दस थी, रा पेश रू, दस थी रू। अब इसको पूरा कैसे पढ़ेंगे, अलिफ लाम ज़बर अल, मीम दाल पेश मुद, अल मुद, दाल ज़बर दा, अल मुद्दा, लेकिन आगे में सा है तो दाल सा ज़बर दस, और फिर सा ज़ेर थी, रा पेश रू, अल मुद दस्सिरू, अलिफ लाम ज़बर अल, मीम दाल पेश मुद, अल मुद, दाल सा ज़बर दस, सा ज़ेर थी, अल मुद्दस्सिरू, अल मुद्दा, अल मुद्दा,
لیکن آگے میں تشدید ہے تو کیا ہوگا؟ المدث، المدہ نہیں پڑھیں گے، میں جب سمجھانے کے لیے کہہ رہا تھا آپ کو، المدث، المد پھر دال سامنے ملے گا دس، المدث سا زیر سی، المدثر، المدثر، الف لام زبر ال، میم زا زبر میم زا پیش مز، المز، الف لام زبر ال، میم زا پیش مز، زا میم زبر زم، میم زیر می، المز، یہ مز، المز زم، زیم زا میم زبر زم، میم زیر می، المزمی لام پیش لو، المزملو، المزملو۔ ایک بات اور آپ غور کریں، جب بھی میں پہلے بتا چکا ہوں، میم کے اوپر یاد رکھیں، میم کے اوپر اور نون کے اوپر میں جب بھی تشدید ہو وہاں پہ ہم غنہ کریں گے، تھوڑی دیر رکیں گے، المزملو اس طرح پڑھیں گے۔ عین لام زیر عل، لام یا زیر لی، علی، یا زیر ی، علی ای، نون زبر نہ۔ لیکن قاعدہ کیا ہے؟ یہ آیت ہے، اور جس آیت پہ ہمیں رکنا ہوتا ہے اس کو ہم زیر زبر پیش کو ہم ساکن میں تبدیل کر دیتے ہیں، ٹھیک ہے؟ تو نہ نہیں پڑھیں گے، ن پڑھیں گے، اس کو ہم نون ساکن پڑھیں گے۔ عین لام زیر عل، لام یا زیر لی، علی، یا زیر ی، علی، نون ساکن، علیین۔ یہاں پر بھی ہم نون کو ساکن کر لیں گے، جزم لگا دیں گے۔ عین لام زیر عل، لام یا زیر لی، علی، یا واو پیش یو، علیو، نون ساکن، علیون۔ الف نون زیر ان، نون لام زبر نل، انل، نون کے اوپر میں تشدید ہے تو ہم یہاں پہ غنہ کریں گے، انل۔ یہ الف خالی ہے تو ہم فی الحال میں الف کو نہیں پڑھیں گے، نون سیدھا لام میں ملے گا۔ ان، الف نون زیر ان، نون لام زبر نل، انل، لام زبر لا، ان اللہ، ذال یا زیر ذی، ان الذی، نون زبر نہ، ان الذین۔ اب یہاں پہ آپ سمجھ لیں کہ یہ لام اور یہ الف نہیں پڑھیں گے، یہ لام سیدھا ملے گا۔ الف لام زیر ال، لام زبر لل، الل، لام زبر لا، الل، ذال یا زیر ذی، الذین، الذین۔ یہ ہو گیا، تھوڑا سا لمبا ہے لیکن ایزی ہے، انشاءاللہ آپ کو سمجھ میں آئے گا آسانی سے، اور امید کرتا ہوں آپ سمجھ بھی چکے ہوں گے۔ ان نون کے اوپر میں جزم ہے تو میم کے ساتھ مل جائے گا، میم نون زیر من، اوکے۔ دوسرا، روا کے اوپر میں تشدید ہے تو را شین کے ساتھ ملے گا، شین روا زبر شر، اور پھر را نون کے ساتھ بھی ملے گا کیونکہ نون کے اوپر میں تشدید ہے تو را نون زیر رن، اور پھر فا کے اوپر بھی تشدید ہے، کھڑی زبر ہے تو نون فا زبر نف، اور فا کھڑی زبر فا، نفا۔ سا کے اوپر کھڑی زبر ہے تو کیا ہوا؟ سا، تا کے نیچے زیر ہے تی، میم نون زیر من، شین را زبر شر، من شر، من نہیں پڑھیں گے لیکن فی الحال میں من پڑھیں آپ، من شر، شا را زبر شر، را نون زیر رن، نون زبر نا، من شر رن نا، لیکن آگے میں فا ہے
تو نون فا زبر نف، فا کھڑی زبر فا، من شر نفا، ثا کھڑی زبر ثا، تا زیر تی، من شر نفاثاتی۔ اب آپ یہاں پہ غور کریں، شین سے پہلے نون ساکن آ گیا تو یہاں پہ غنہ کریں گے ہم، من کے بدلے میں من پڑھیں گے، اور نون کے اوپر میں تشدید ہے تو نون مشدد ہے، اس کو بھی ہم یہاں پہ غنہ کریں گے، شرن ایسا پڑھیں گے، میم نون زیر من، شین را زبر شر، من شر، را نون زیر رن، من شر رن، نون فا زبر نف، فا کھڑی زبر فا، من شر نفا، ثا کھڑی زبر ثا، من شر النفاثات، من شر النفاثات، یہ آخر فا عین زبر فع، عین الف زبر عا، فعا، لام دو پیش لن، فعالن، لیکن آگے میں لام کے اوپر تشدید ہے تو لام لام دو پیش لن لل، یہ لام کہاں ملے گا؟ اسلام میں ملے گا، تو لام لام دو پیش لل، لن نہیں پڑھیں گے لل، اور لام زیر لی، لل لی، فا عین زبر فع، عین کھڑی، عین زبر عین الف زبر عا، فعا، لام لام دو پیش لل، لام زیر لی، لل لی، فعل لی، میم الف زبر ما، لما، فعل لما، یا پیش یو، را یا زیر ری، یوری، دال پیش دو، یوریدو، لیکن آیت ہے ہمیں یہاں پہ رکنا ہے، سانس توڑنا ہے تو ہم اس پیش کو جزم میں تبدیل کر دیں گے، یورید پڑھیں گے، فعال لما یرید، فعال لما یرید۔ تو اس ویڈیو میں یہیں تک، اس کو پریکٹس کریں، بار بار دیکھیں آپ، اور آپ اپنا کمنٹس کے ذریعے مشورہ ضرور دیں، کچھ اگر آپ کے ذہن میں کچھ مشورہ ہے تو آپ مشورہ ضرور دیں، تاکہ اسی کے حساب سے میں کچھ ویڈیو کو اور اچھا بنانے کی کوشش کروں گا انشاءاللہ عز و جل۔ دعا میں یاد رکھیں، اگلے ویڈیو میں پھر ملاقات ہوگی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔